बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू मॉर्निंग एट होम। मैं हूं आपकी मेज़बान जुगन काज़िम और उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज आपसे प्रोग्राम के आगाज़ में ही बात करना चाहूँगी शुक्रगुज़ारी की। आज जब काम पे आ रही थी तो सोच रही थी सुबह के अल्लाह का कितना करम है। देखो, पौधे अपनी जगह कायम खड़े हैं, अल्लाह का शुक्र है कि मुल्क के हालात भी ठीक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। मामलात, ज़िंदगी की चीज़ें, रूटीन की चीज़ें सारी ठीक तरीके से चल रही हैं। और अगर आप सोचें तो व्यूअर्स, शुक्रगुज़ारी की बात करें तो कहाँ से शुक्रगुज़ार होना शुरू करें और कहाँ पे शुक्रगुज़ारी का एलिमेंट ख़त्म करें। सबसे इम्पॉर्टेंट बात तो ये है, जो सांस भी हम लेते हैं वो अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है और अल्लाह का बहुत करम है कि हम किसी हेल्प या किसी सपोर्ट के बग़ैर अपनी बेस पे ख़ुद सांस ले सकते हैं, यानी कि हमारे लंग्स काम कर रहे हैं। इसी तरह अगर आपका दिल धड़क रहा है और आपको किसी भी सपोर्ट की या सपोर्टिव मशीनरी की ज़रूरत नहीं है, तो ये भी अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। जो पानी हम पीते हैं वो अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नेमत है। उन लोगों का सोचें जिनको साफ़ पानी नहीं नसीब होता, या पानी तो नसीब होता है लेकिन वो पीने के काबिल नहीं होता। सो द पॉइंट इज़ व्यूअर्स, शुक्रगुज़ारी तो हमारे ज़िंदगी के हर एस्पेक्ट, हर एरिया, हर एलिमेंट में होनी चाहिए। चाहे हम अपनी सेहत की बात करें, रिस्क की बात करें, फैमिली की बात करें, सुकून की बात करें, हमें एक्चुअली ये सब चीज़ें नसीब ही अल्लाह ताला के करम की वजह से होती हैं। जिसकी वजह से हमेशा आपको कहती हूँ कि जब भी अल्लाह ताला की किसी भी नेमत को आप रियलाइज़ करें, रिकग्नाइज़ करें, तो अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमें ज़रूर कहना चाहिए। सांस लेना, सुबह उठना, अपना काम खुद कर पाना, ये सारी चीज़ें बहुत बड़ी बातें हैं। 2 वक्त की रोटी नसीब होना, लोगों को तो व्यूअर्स 1 वक्त की रोटी नहीं नसीब होती, तो हम तो 2 वक्त की रोटी की बात कर रहे हैं यहाँ पे। देन बड़ी बड़ी चीज़ें देख लें, छोटी छोटी चीज़ें देख लें, हर जगह अल्लाह ताला की मेहरबानी, अल्लाह ताला का करम नज़र आता है। और ये सारी चीज़ें, जो भी फैसिलिटीज़ हमारे पास हैं, इन चीज़ों को एक तो रियलाइज़ करना और रिकग्नाइज़ करना, शुक्र अदा करना क्यों ज़रूरी है। एक्चुअली जब व्यूअर्स हम शुक्र अदा करते हैं तो नफ्सियाती तौर पे भी हमारे दिमाग को एक मैसेज जाता है कि ये वाली चीज़ जो है ये ऐਵੇਂ ही नहीं हो रही, इसके पीछे एक रीज़न है जिस रीज़न के लिए हम लोग शुक्रगुज़ार हैं, तो फिर हम मेहनत भी ज़्यादा करते हैं। एंड ऑल्सो व्यूअर्स, मैंने एक चीज़ रियलाइज़ की है कि जो लोग छोटी से छोटी ब्लेसिंग का ख्याल करते हैं, अल्लाह उनको, और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, अल्लाह पाक उनको ज़्यादा नवाजते हैं और ज़्यादा उनको चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला का एक शुक्रगुज़ार इंसान है। और मैं उस दिन एक पोस्ट देख रही थी, उसमें बेसिकली ये लिखा था कि साल में 365 डेज़ होते हैं और इन 365 दिनों में या डेज़ में कोई ऐसा दिन नहीं है जब हम भूखे सोए हों। अगर आप अपनी ज़िंदगी के ऊपर रिफ़्लेक्ट करें तो 365 डेज़ अगर साल के गुज़रे, तो क्या उन 365 डेज़ में से कोई भी एक ऐसा दिन है जहाँ पे आप भूखे या प्यासे सोए? कोई ऐसा दिन नहीं जब हमने अच्छे कपड़े ना पहने हों, या एटलीस्ट साफ़ सुथरे नीट एंड क्लीन कपड़े ना पहने हों। कोई ऐसा इवेंट, कोई ऐसी चीज़ जो आपने मिस की हो। तो फिर हम किस बात की शिकायत करते हैं व्यूअर्स, किस चीज़ का गिला करते हैं? देखें, अगर आपने 2 वक्त की रोटी खाई, आपके सर पे छत है, अगर आपके पास पहनने के लिए साफ़ सुथरे कपड़े हैं, आप अपने बच्चों को तालीम याफ्ता कर पाते हैं, और अगर आपकी कोई फैमिली में इवेंट्स, कोई गेट टुगेदर्स, ऐसी चीज़ें हैं, वो भी आपको एंजॉय करने का और उनमें उनका हिस्सा बनने का आपको मौका मिल रहा है, तो हमें फिर हमारे अंदर सब्र शुक्र का अंसर इतना कम क्यों हो जाता है? देखिए, प्रॉब्लम ये है कि बेसिक चीज़ें तो हर किसी की ऑलमोस्ट प्रोवाइड हो जाती हैं। मसला कहाँ पे आता है कि मेरे कज़न के पास वो नया वाला फ़ोन आ गया, मेरे पास नहीं है।
فلاں کے پاس گاڑی ہے, ہمسایوں نے نئی گاڑی خرید لی اور ہمارے پاس تو وہی 8 سال پرانی 6 سال پرانی گاڑی ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا, یہ ہمارے اندر جو ہے نا وہ ناشکری کا ایلیمنٹ لے کے آتی ہیں کہ اگلے کے پاس کیوں ہے اور میرے پاس کیوں نہیں ہے. لیکن جب ہم اللہ تعالیٰ کی تقسیم میں خوش ہونا شروع ہو جائیں گے اور راضی ہونا شروع ہو جائیں گے تو تب ہی ہماری زندگی کے اندر پازیٹیوٹی آئے گی, اور ہمارے اندر یہ جو انسیکیورٹیز ہیں, یہ بیسکلی انسیکیورٹیز ہوتی ہیں جو حسد سے یا کہ جیلسیز کی وجہ سے ہمارے اندر پیدا ہوتی ہیں. جب ہم اپنے اندر سے انسیکیورٹیز نکال دیں گے تو ہمارے رشتوں میں جو پازیٹیو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں, جیسے کہ اگر آپ کے بھائی نے نئی گاڑی خرید لی لیکن آپ نے نئی گاڑی نہیں خریدی تو ڈزنٹ میٹر, آپ رب کی تقسیم میں خوش ہیں, آپ اپنی ذات میں خوش ہیں, آپ اپنے بھائی کے لیے بھی خوش ہیں کہ ان کو بھی گاڑی مل گئی. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ویورز, کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے اندر انسیکیورٹیز کو کم کریں اور اپنے اندر صبر کا ایلیمنٹ لے کے آئیں اور صبر سے کام لیں, اور اس بات پہ یقین رکھیں کہ ہمارے رب نے ہمیں ہمارے حصے کا ضرور دینا ہے. آپ کے حصے کا آپ کو ہی ملنا ہے ویورز, آپ کے حصے کا کوئی اور نہیں لے سکتا. تو یہ جو ہمارے اندر ایک بات آ جاتی ہے نا کہ ہم بے صبرے ہو جاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ فوراً جو ہمیں چیزیں چاہیے ہمیں وہ مل جانی چاہیے, مطلب جو ہمیں چاہیے وہ فوراً ہمیں مل جائے. تو زندگی تو ایسے نہیں چلتی ویورز, ہر چیز اپنے ٹائم پہ اپنے وقت پہ ہوتی ہے. ہاں, آپ نے محنت کرنی ہے, آپ نے ایفرٹس کرنے ہیں, آپ نے آؤٹ آف دا وے ضرور جانا ہے, لیکن یہ یاد ضرور رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک تقسیم کی ہے, ہر بندے کو اس کے حصے کا ملے گا ہی ملے گا. آپ ایفرٹس کریں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب بھی کرے گا اور آپ کو مزید نوازے گا. لیکن جب آپ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے پہ خوشی نہیں ہے, اللہ میاں نے اگر آپ کو 2 وقت کی روٹی نصیب کی ہے تو آپ اس بات پہ کمپلین کریں کہ میں ہر روز سوشی کیوں نہیں کھا سکتی, تو یہ زیادتی ہو جاتی ہے. دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو بیسک چیزوں سے, اور اگر بیسک چیزوں سے نہیں بھی پرووائڈ کیا, تو ہمیشہ ہم ایک ہی بات کرتے ہیں کہ دیکھیں, جس کے پاس نہیں ہے اس کی آزمائش ہے صبر, برداشت, شکر, اور جس کے پاس ہے اس کی آزمائش کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت زیادہ سے نوازا ہے, وہ اپنے اس نوازے ہوئے کو کس طرح سے ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے. کیا وہ صرف اپنی ذات کا ہی خیال رکھتا ہے, کیا وہ صرف اپنے فائنینسز اپنے آپ کو بہتر کرتا ہے, یا وہ اپنے ارد گرد والوں کو بھی ساتھ آگے لے کے چلتا ہے. یہ سب بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں ویورز. دنیا بیسکلی مکافات عمل ہے, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. اللہ کی تقسیم پہ خوش ہوگے, اللہ تعالیٰ کی رضامندی میں راضی ہوگے, اللہ تعالیٰ آپ کو اور نوازے گا اور آپ کو اتنا دے گا کہ آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ آپ کدھر کدھر سے اور کیسے کیسے سنبھالیں. لیکن ویورز, اس کے لیے اپنے اندر سے حسد, جیلسیز, ایشوز, کمپلیکسز, یہ ساری چیزیں نکالنی پڑتی ہیں, اور انسیکیورٹیز, اور اپنے آپ کو ایک پازیٹیو گروتھ کی طرف آگے لے کے بڑھنا پڑتا ہے. آئیے کچن کی طرف رخ کرتے ہیں جہاں پہ شیف آمنہ الیاس ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم آمو. وعلیکم السلام. شکر کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ دیکھیں جب شکر کی بات کرتے ہیں تو صبر کی بھی بات آ جاتی ہے کہ صبر شکر کے ساتھ کام لینا چاہیے. تو آپ کیا کہیں گی شکر کے بارے میں اور صبر کے بارے میں؟ بالکل, دیکھیں شکر میں سمجھتی ہوں کہ ہر انسان, ہمیں تو بیسک ایک درس شروع سے ہی یہی دیا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ اپنے سے نیچے دیکھیں, تبھی ہمارے اندر شکر کا ایلیمنٹ آتا ہے. ادروائز یہ ایک تقسیم اس طرح کی ہے کہ آپ کسی بھی لیول پہ پہنچ جائیں, آپ کے اوپر ایک سٹیج ہوگی, ایک فیکٹر ہوگا, ایک طبقہ ہوگا. تو جب آپ اپنے سے نیچے دیکھیں گے کہ جو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ جن چیزوں سے, جن نعمتوں سے مجھے نوازا ہے, بہت سے لوگ ہیں ان کے پاس وہ سب نہیں ہے, تو تبھی صرف ہم شکر کی طرف جا سکتے ہیں اور ہم سوچیں گے کہ ہم پہ کتنا کرم ہے. اور شکر کی نعمتیں گننے کے لیے تو بے شمار ہیں کہ ہم سانس لے رہے ہیں, ہم اٹھ رہے ہیں, ہم سب اپنے کام خود کر سکتے ہیں. اسی طرح ہی اگر وہ کہتے ہیں نا کہ اگر بہت آپ کو کبھی ناشکری آ رہی ہے تو آپ ایک ہاسپٹل کا چکر لگا لیں, آپ دیکھیں. چیز ہے نا کہ ان کو دیکھیں جو آپ سے ذرا ڈفرینٹ سچویشن کے اندر ہے. ہم ہمیشہ ان کو دیکھتے ہیں کہ یار جیسے کہ میں نے گاڑی کی بات کی کہ دیکھو نا ہمارے ہمسایوں نے نئی گاڑی خرید لی, ہم لوگ تو 8 سال سے وہی پرانی کھٹارا میں گھوم رہے ہیں. اچھا, اب اس کے برعکس اس کو دیکھیں جو سائیکل ریگولر جو بائیسیکل ہے وہ بھی نہیں افورڈ کر پاتا, اور اس کو پیدل ہی جانا ہے جہاں پہ بھی جانا ہے جب بھی جانا ہے. سو بات یہ کہ آپ کمپیئر کریں اس کے ساتھ جس نے گاڑی خریدی ہے, آپ اس کے ساتھ نہیں کمپیئر کریں جس کے بعد گاڑی کیا موٹر سائیکل تک نہیں ہے. بالکل
تو وہی نا یہ ایک سائیکل ہے اور اس میں ہم خود کو کبھی سیٹسفائی نہیں کر سکتے. اس جنگ میں پڑھنے سے بہت بہتر ہے کہ آپ جہاں ہیں جو نعمتیں آپ کے پاس ہیں آپ ان کا شکر ادا کریں. تو ایک تو آپ کو ایک تسلی سکون آئے گا, سب سے بہتر ایک آپ سیلف جو ہے وہ پیس آپ کے اندر ہوگی, اور اس کے ساتھ پھر سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید نوازے گا کیونکہ آپ نے شکر کیا. اور ایک بات بتاؤ کہ جب آپ ڈھیٹ ہو جاتے ہیں نا یا جب آپ آڈے لگانے شروع کر دیتے ہیں تو اس میں بھی پھر بڑی نیگیٹو کانسیکوینسز ہوتے ہیں. ایک ایگزامپل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ہمارے جاننے والوں میں ایک خاتون تھی, بہت شوق تھا بیٹے کا, بہت شوق تھا بیٹا ہو. ایک بیٹی ہوئی, دوسری بیٹی ہوئی, ہسبینڈ نے کہا کہ دیکھو 2 بچے مور دین انف. خیر جو بھی اس نے گھیر گھور کے مطلب 3 بچے ہو گئے اور تینوں کی تینوں بیٹیاں. اچھا اس خاتون نے ہر چیز کا زور لگا لیا کہ کسی طرح میاں جو ہے بس مجھے ایک بیٹا چاہیے, مجھے بیٹا چاہیے, مجھے بیٹا چاہیے. خیر بچے وہ کرتے چلے گئے اور پھر کوئی مطلب 6 ماشاءاللہ ان کے بچے ہوئے, چھٹا والا جو ہے وہ بیٹا ہوا ماشاءاللہ سے. آپ یہ دیکھیں اللہ میاں کا نظام کہ 5 بیٹیاں پڑھ گئیں, لکھ گئیں, سارا کچھ ہو گیا. بیٹا جو ہے وہ نہ تو اس کا تعلیم میں کوئی خاص انٹرسٹ تھا. اچھا اس میں کچھ یہ بھی ہوا کہ کیونکہ اتنا شوق تھا بیٹے کا کہ بیٹے کو اتنا سپوائل کیا, اتنا سپوائل کیا, اتنا سپوائل کیا کہ وہ بیٹا اس نے میٹرک تک نہیں پاس کیا, اور بیٹیوں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے, شادی شدہ ہیں, فیملیز ہیں, سیٹلڈ ہیں, اور وہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرتی ہیں. اور بیٹا جو ہے وہ جوان جان بیٹا گھر پہ بیٹھا ہوا ہے, اور بیٹیاں جو ہیں وہ اپنی کمائی سے جو پرووائڈ کرتی ہیں اس سے گھر چلتا ہے, کیونکہ بیٹا جو ہے وہ تو میٹرک پاس بھی نہیں ہے. وہی بیٹا جس کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی تھی وہ خاتون, وہ بیٹیوں کا شکر نہیں ادا کیا. اور ایٹ دی اینڈ وہی ہے نا کہ جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا آپ اس پہ اگر راضی ہو جائیں, اور اب وہ یہ سوچ رہے تھے کہ ہمارا بیٹا ہمیں پال لے گا یا سنبھال لے گا, وہی بیٹا جو ہے ان کو پالنا پڑ رہا ہے, کیونکہ وہ بالکل بھی وہ اس کا کوئی انٹرسٹ نہیں کسی چیز میں, وہ بس اس چیز میں خوش ہے کہ میں لڑکا ہوں اور میں بیٹا پیدا ہوا ہوں. جی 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 بہت بڑی اچیومنٹ ہے یہ. سو بات یہ ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ہمیں شکر بھی ادا کرنا چاہیے, ہمیں صبر بھی کرنا چاہیے, اور ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے ویورز کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ سوچ کے ایک سسٹم بنایا ہے. جو جو مجھے ملا ہے وہ میری سچویشن, میرے سرکمسٹانسز, میرے حالات کے حساب سے مجھے دیا گیا ہے. میں جب اس تقسیم سے ناخوش ہوتی ہوں اور جب میں آڈے ڈالتی ہوں اور میں زبردستی چیزیں کرنے کی کوشش کرتی ہوں, وہ چیزیں ہو تو جاتی ہیں ویورز, لیکن اس کا الٹیمیٹلی کتنا فائدہ یا بینیفٹ ہوتا ہے یہ ایک بڑی سیکنڈری چیز ہو جاتی ہے. رائٹ, بالکل. تو بریک کی طرف چلیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو آج ہم نے سوچا کہ کچن کے اندر کچھ ایسا مزے کا اور اسپیشل بنائیں گے جو ہمارے آج کے پروگرام کی مناسبت سے ہوگا. ویورز آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ آج ہم لوگوں نے ٹاپک تو آگے جس پہ ہم ڈسکشن کریں گے وہ شب معراج ہے, اور اسی سے ریلیٹڈ ڈیٹیلز بھی لیں گے اور اس سے ریلیٹڈ بات چیت بھی کریں گے, اور کون سی عبادات کرنی چاہیے اور کس طرح میکسیمم بینیفٹس لے سکتے ہیں یہ تو ہم بات کریں گے. لیکن کیونکہ آج ایک مطلب خاص دن ہے تو خاص موقع کی مناسبت سے ہم آپ کے ساتھ اسی قسم کی ایک ریسیپی شیئر کریں گے آمنہ کے کچن میں چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. کچن میں شیف آمنہ الیاس ہیں. جی شیف آمنہ, شب معراج ہمارا آج کا ٹاپک ہے. شروع تو آف کورس ہم نے شکر اور صبر کے پوائنٹ آف ویو سے کیا, جو ہم آئی تھنک ہم سب کی زندگی کا سب سے امپورٹنٹ حصہ ہونا چاہیے, شکر اور صبر. لیکن آج کچن میں کیا بن رہا ہے آج ہم اگر نیاز کے پوائنٹ آف ویو سے بات کریں؟ یا اس میں ایک اسپیشلی آ جاتا ہے ایلیمنٹ کے سب لوگوں کے گھروں میں اہتمام ہوتا ہے, تو ہم اسی نسبت سے حلیم بنا رہے ہیں تاکہ ویورز بھی اس چیز کو دیکھ سکیں اور وہ اہتمام کر سکیں اس چیز. لیکن کیا کوئی کوئک طریقہ نہیں ہے حلیم بنانے کا؟ کیونکہ حلیم نارملی دیکھیں گھنٹوں لگا دیتی ہے تیار کرنے میں, اور ہر بندے کے پاس اس قسم کا ٹائم نہیں ہوتا. بالکل. دیکھیں یہاں پہ آپ کو پتہ ہے جیسے ایک مین ہمارا موٹیو یہی ہوتا ہے جب ہم کوئی بھی ریسیپی الائن کرتے ہیں کہ ہم
شارٹ ٹائم ہوتا ہے ہمارے پاس, اس شارٹ ٹائم میں ہم کس طریقے سے اس کو آپ کے سامنے ریڈی کر سکتے ہیں. تو بالکل ہم حلیم بنائیں گے, صرف تھوڑی سی پریپریشن ہے, وہ جیسے آپ کو ہمیشہ بتاتے ہیں کہ آپ پہلے سے کر کے رکھ لیں, تو اس کے ساتھ آپ کے سامنے ہی یہ حلیم بالکل ریڈی ہو جائے گی. ونڈرفل. تو لیٹس گو ٹوورڈز آر. جی میں آپ کو انگریڈینٹس بتا دیتی ہوں, پھر اس کے بعد ہم میتھڈ کی طرف آ جائیں گے. جو ان حلیم کے لیے بیسک انگریڈینٹس ریکوائرڈ ہیں وہ نوٹ کر لیجیے گا. گندم ہم نے لی ہے, آپ ثابت بھی لے سکتے ہیں اور اس کا دلیا بھی لے سکتے ہیں 1 کپ. جو لیا ہے 1 کپ. چنے کی دال ہے 3/4 کپ. مسور کی دال ہے آدھا کپ. ماش کی دال 1/4 کپ ہے. مونگ کی دال لی ہے ہم نے دھلی ہوئی آدھا کپ. اور چاول لیے ہم نے 1/4 کپ. ان سب کو ہم نے بوائل کر لیا ہے. اس کے ساتھ تقریباً 3 سے 4 لیٹر پانی میں. تیل لیا ہے آدھا کپ, اس کے ساتھ ہم لیں گے دار چینی 2 سے 3 عدد. کالی مرچ چاہیے ہوگی 1/4 چائے کا چمچ. تیز پتہ 2 عدد. اور پیاز ہم نے لیے ہیں 3 عدد سلائس کر لیے ہیں. چکن ہم نے لیا ہے تقریباً 750 گرام ہے, اس کو ہم نے بوائل کر لیا ہے, شریڈ کر لیا ہے. ہری مرچیں لیں گے 1.5 کھانے کا چمچ پیسٹ, اور ادرک لہسن کا پیسٹ بھی 1.5 کھانے کا چمچ ہے. سرخ مرچ لیں گے ہم حسب ذائقہ. دھنیا پاؤڈر 1 کھانے کا چمچ ہے. نمک ہے 2 چائے کے چمچ. ہلدی پاؤڈر اور زیرہ پاؤڈر آدھا کھانے کا چمچ. گرم مسالہ پاؤڈر لیا ہے ہم نے 1 چائے کا چمچ. جائفل اور جاوتری آدھا چائے کا چمچ ہے. الائچی پاؤڈر ہے آدھا چائے کا چمچ. دہی چاہیے ہوگا 1 کپ. پانی 3 کپ. اور تڑکے کے لیے ہم لوگوں کو تیل, پیاز, ہرا دھنیا, ادرک, ہری مرچیں اور چاٹ مسالہ, اس کے ساتھ ہم اس کو جو ہے وہ گارنش کریں گے, سرو کریں گے. اس کی تیاری ہم بالکل آپ کے سامنے سٹارٹ کر دیتے ہیں. دالیں میں نے آپ کو بتائی ہیں, میں نے ساری بوائل کر لی ہیں اور ان کو ہم نے سیپریٹ رکھ لیا ہے. دلیا بھی میں نے ریڈی کر لیا ہے, صرف پانی ڈال کے اس کو ہم نے بوائل کرنا ہے. اب یہ آپ دیکھیے گا بہت کوئک میتھڈ جیسے ہم نے کہا تھا, تو وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ہم نے صرف پیاز اس طرح میرا آلموسٹ فرائی ہو چکا ہے. اس کے اندر اب میں نے ڈالنا ہے لہسن ادرک کا پیسٹ, میں اس میں ڈالوں گی. یہ دیکھیے صرف اس کو ہم نے ہلکا سا سوتے کر کے, اور پھر اس کے اندر ہم نے جو مسالے اس میں ہمارے جائیں گے وہ ایڈ کر لیں گے. لال مرچ میں لے رہی ہوں, ہلدی ڈال رہے ہیں ہم اس میں, تھوڑا سا اس میں چکن پاؤڈر بھی ڈالوں گی. یہ ساری چیزیں اس میں ایڈ کر کے, اچھا اس میں زیادہ ہم نے کوئک کرنے کے لیے یہ کیا تھا کہ چکن میں نے آپ کو بتایا آپ اس سٹیج پہ جو را چکن ہے وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اس میں پھر تھوڑا سا پروسیس آپ کا لمبا ہو جائے گا کہ آپ کا جیسے وہ قورمہ آپ نے بنانا ہے اور اس میں پھر چکن کو کوک ہونے کا ٹائم ہمیں دینا پڑے گا. مگر بہت کوئک کرنے کے لیے دیکھیں میں نے بوائل صرف کر لیا تھا چکن کو, اور جسٹ اب یہ شریڈ ہوا ہوا ہے تھوڑا سا, اور یہ اب ہم اس میں اسٹیج پہ ایڈ کر رہے ہیں. اب دیکھیں نا, یہ کوئک اور جھٹپٹ طریقے ہیں ریسیپیز تیار کرنے کے گھر کے اندر. ایک وقت ہوتا تھا جب انسان کو بہت زیادہ ٹائم لگتا تھا یہ چیزیں تیار کرنے میں. ایسی ریسیپیز بنانی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پورا دن آپ کا جو ہے وہ اسی میں چلا جائے گا. تو اس کے لیے ہم آپ کو بتاتے ہیں وہ بھی بڑے مزے کے وقت ہوتے تھے, لیکن اس وقت لوگوں کے پاس چیزیں کم ہوتی تھی نا کرنے کے لیے, کہ مطلب آپ نے اگر حلیم بنانی ہے تو آپ نے گھوٹنا شروع کیا تو صبح سے لے کے رات تک آپ گھوٹتے ہی رہے, پھر کئی رات کو جا کے آپ نے حلیم انجوائے کی. جی اب تو آپ کو پتہ ہے پیکٹس آ گئے ہیں ہزاروں. یہ کیا ہم نے ڈالا ہے؟ جی یہ میں نے اس میں نا دہی ڈالا ہے. دہی میں میں نے ہری مرچوں کا پیسٹ جیسے آپ کو بتایا تھا, میں نے وہ دہی میں ہی ڈال کے اس کو بلینڈ کر لیا تھا. آپ چاہیں تو سیپریٹ بھی کر سکتے ہیں. صحیح. تو یہ اس کے اندر ہی ڈال کے اب یہ دیکھیے گا یہ آپ کا کوئکلی قورمہ ریڈی ہو گیا. یعنی کہ جو سٹیج آنی تھی آپ نے اگر را چکن اس میں ایڈ کرنا تھا اس کے بعد, اور پھر اس کو ہم نے شریڈ کرنا تھا, تو یہی سٹیج آ جائے گی. لیکن یہ ہم نے اس کو کوئکلی کرنے کے لیے اب یہ دہی کا تھوڑا سا پانی خشک ہوگا, صرف اتنا ہم نے اسے کوک کرنا ہے. پانی خشک ہو جائے گا, آئل سیپریٹ ہو جائے گا, تو دالیں بوائل کی ہوئی ہیں وہ ہم نے اس میں ایڈ کرنی ہے. اور اس کے ساتھ ہمارے پاس دلیا بھی سائڈ پہ بوائل ہوا ہوا پڑا ہے, ہم اس کو اس میں ایڈ کریں گے. تھوڑا سا ہم اسے گھوٹ لیں گے, اچھے سے مکس کر لیں گے, اور آپ کی جو حلیم ہے وہ ریڈی ہو جائیں گے. اینڈ دین ہم تڑکا لگائیں گے, تڑکے کے ساتھ سرو کریں گے. اچھا یار ایک چیز میں نے ضرور پوچھنی ہے, یہ جو فرائیڈ پیاز پیکٹس میں ملتے ہیں, جی دیکھیں یہ بھی وہ بہت ہی بد ذائقہ ہوتے ہیں. بالکل ہوتے ہیں, نو ڈاؤٹ ہوتے ہیں, بٹ لوگ اس کو بڑا اس طرح سے یوز کرتے ہیں. کوئکلی آپ کر سکتے ہیں. کراچی میں تو اگر آپ حلیم وغیرہ آرڈر کریں نا اس طرح وہ ٹیک اوے سنگل یا ڈبل, تو وہ حلیم کے ساتھ نا آپ کو دیتے ہیں پیکٹس بنا کے. ہاں جی. کراچی میں تو جو پیکٹ میں ملتے ہیں وہ ملتے ہی یہ والے ہیں, پیکٹ والے فرائیڈ پیاز. تو اس میں وہ عجیب میدے سا اور ہاں جی, کیونکہ وہ جب کرتے ظاہر انہوں نے اس کو پیک کرنا ہوتا ہے. جب آپ کو کوئی بھی چیز پیکٹ ہوگی تو اوبویسلی اس کے اندر پھر آپ کو پریزرویٹیوز بھی ایڈ کرنے ہیں, اس میں آپ نے ہر چیز کا خیال رکھنا ہے. لیکن اگر آپ جیسے ہم فریش بنا رہے ہیں تو اس کی بہت ہی میں آپ کو ایزی ٹپ دے دیتی ہوں کہ آپ ایک تو گھی میں فرائی کریں, کیونکہ کبھی کبھی دیکھو جو آپ کے پیاز ہوتے ہیں وہ کھڑے کھڑے فرائی ہوتے ہیں, اور کبھی کبھی بالکل ہی کتاوا سا بن جاتے ہیں, اور اس میں اتنا آئل ابزارب ہو جاتا ہے کہ وہ آپ ڈال ہی نہیں سکتے ہیں. جی جی نہیں, اس میں یہ کریں آپ کی ایک تو آئل آپ کا گرم ہو, گھی میں فرائی کریں. پہلا ایک پوائنٹ اس کا یہ ہے کہ آپ گھی میں فرائی کریں گے تو وہ بہت ہی کرسپی رہیں گے. دیسی گھی میں آپ کر لیں, لیکن اس کو بہت اچھے سے گرم کر لیں, بالکل تیز گرم ہو. پھر آپ اس میں پیاز ڈالیں, باریک کٹے ہوئے پیاز ہوں, ان کو آپ مسلسل جو کنٹینیوس جو ہے وہ ہلاتے رہیں, اور جیسے ہی وہ براؤن میں تو جلا نہیں دینے. بہت لوگوں کو
में देखा वो बिल्कुल जले हुए प्याज वो सर्व हो रहे थे, ब्लैक, बिल्कुल गोल्डन की तरफ जाएं तो आप रेडी हो जाएं कि अब मैंने इनको निकालना है। ब्राउन होने से पहले आप उनको अच्छे से स्ट्रेनर के साथ निकाल के और जो पेपर टॉवल है उस पर फैला लें। उसके बाद एक टिप ये है कि आप स्ट्रेनर में ना थोड़ा सा बेसन डाल लें। बेसन आप हल्का सा उस पर स्प्रिंकल कर देंगे ना तो बेसन में ऑयल एब्जॉर्ब करने की क्वालिटी होती है, तो वो जो एक्सेस ऑयल होगा वो एब्जॉर्ब कर लेगा और आप देखिएगा कि प्याज आपके इतनी देर तक वो क्रंची रहेंगे और पेपर पे आपने उन्हें इवन उसके बाद आप उन्हें प्लेट में भी डाल लेंगे तो वो सॉगी नहीं होंगे। तो ये थोड़ी बहुत एक दो टिप्स होती हैं, तो ये बिल्कुल बाजार से ज़्यादा अच्छा उसमें आपको रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि वो ऊपर लगा देते हैं आटा मैदा, फिर वो उसे फ्राई करते हैं, इस वजह से वो थोड़ा अजीब सा ना जी वो टेस्ट एक उसमें बहुत ही सख्त सा आता है। इट्स अ वियर्ड काइंड ऑफ टेस्ट उसका, और वो बिल्कुल लगता भी समझ ओरिजिनल गई। नहीं है। अच्छा ये बताइए कि हलीम में और हरीसे में क्या फ़र्क है? हाँ बहुत बहुत मुझे फर्क है, नहीं बहुत समझ आती, लोगों को मुझे नहीं लगता है कि पता हलीम होता। के ऊपर आप वो छोटे से वो कबाब डाल दें डाल कबाब तो जी, हरीसा जी। बन नहीं जाता आप देखें कलर का कितना फ़र्क होता है। बेसिक देखिए अब ये दालें बिल्कुल अलग हैं, यानी बेस ही डिफरेंट है कम्प्लीटली दोनों तरीक़ों में। इसके अंदर हमारे पास हमने थोड़ी सी दालों की क्वांटिटी मिनिमम ऐड की है और बाकी हमने जौ का और गंदम का दलिया लिया है। मगर जो हरीसा होता है उसमें डलती है मूंग, जो साबित होता है मूंग उसकी दाल डलती है, और उसके साथ थोड़ी सी हम जो है वो बारले या गंदम ऐड कर देते हैं। मगर बेसिक उसमें जो मूंग की दाल है साबित वो लेते हैं, उसका ग्रीनिश कलर होता है आपने देखा। फिर उसके अंदर पालक का तड़का लगता है, वो एक बहुत डिफरेंट एलिमेंट आ जाता है, क्योंकि मतलब इसमें तो वो अच्छा यानी कि अगर हमने हलीम को हरीसे में कन्वर्ट करना है तो वो नहीं हो सकता? नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, क्योंकि उसकी बेस ही बिल्कुल डिफरेंट हो जाती है। क्योंकि इसमें तो वो दाल ही नहीं है, जो दाल उसमें यानी कि उसकी बेस ही सिर्फ उस दाल से होती है, उसमें इतनी सारी दालें नहीं डलती। इसमें तो हम 3 से 4 दालें हमने डाली हैं, चावल ऐड किए हैं और दलिया ऐड किया है। तो जो हरीसा है वो बिल्कुल उसका एक अलग प्रोसीजर भी अलग है। और बाकी ये है कि और ज़्यादातर वो बनता है बीफ में और मटन में ही वो अच्छा बनता है हरीसा, चिकन में फिर वो नहीं रिजल्ट आता। बना सकते हैं हम बिल्कुल, एलिमेंट नहीं ये आता। देखिएगा थोड़ा सा अभी हमारा ये स्टेज आ गई है, तो ये मैंने इसको कोई भी आप देखें कोई मैंने बॉयल वो इसको नहीं किया, ब्लेंड वगैरह नहीं किया हुआ, सिर्फ ये मैंने एज इट इज़ इसको बॉयल किया था। बहुत अच्छा सा ये बॉयल हो गई हुई है दालें, और ये मैंने इसमें स्टेज पे ऐड कर दी हैं। ये देखिएगा थोड़ा सा मैं इनको मिक्स करूँगी अच्छे से। और अच्छा उसके बाद इसमें कभी भी ना उसके अंदर निहारी के अंदर आप आटा भून के डालते हैं स्टफ लाइक दैट, इसमें आपको कुछ डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं? बिल्कुल नहीं, हाँ जी। उस दिन मैं एक रेसिपी देख रही थी और फिर उसके बाद आप थोड़ी सी कॉर्नफ्लावर की स्लरी बना के अपनी हलीम में डाल दें। एंड आई सेड कॉर्नफ्लावर की स्लरी की क्या जरूरत है, दालें ऑलरेडी उसको इतना गाढ़ा कर देती हैं। अगेन ऑनलाइन हर रेसिपी जो नजर आती है वो फॉलो करने वाली नहीं फॉलो होती। करने वाली नहीं होती जी। अच्छा ये तो बेसिक हमारी रेसिपीज हैं, आप देखेंगे ये तो ट्रेडिशनल जो रेसिपीज हैं उनके साथ मुझे लगता है छेड़छाड़ करनी भी नहीं चाहिए। अब वो आप करते हैं तो फिर उसका जायका भी फिर उसी किस्म का निकलता है, छेड़ाछाड़ी निकलती है उसमें से। अच्छा कहाँ पहुँचे हम? थोड़ी सी बस दालें कुक होंगी हमारे, और ये दलिया मैंने आपको बताया देखिए रेडी है, ये बिल्कुल बॉयल हुआ हुआ है। और ये भी फिर हम इसमें ऐड करके सिर्फ इसको हमने फिर थोड़ा कुक होने के लिए छोड़ देंगे, अच्छे से ये पक जाएगा। जो चिकन के रेशे हैं वो हमारे बिल्कुल इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, और उसके बाद सिर्फ तड़का लगेगा और हलीम रेडी। अच्छा बट मटन या बीफ की अगर हलीम बनानी हो बीफ की, तो उसमें क्या डिफरेंस उसमें यही है कि जैसे अब इस स्टेज पे हमने चिकन को रेडी कर लिया हुआ था, तो उसमें एक बेहतरीन ऑप्शन ये है कि आप पहले मटन है बीफ है उसको आप सेपरेटली उसके जो यखनी के अंदर बॉईल कर लें अच्छे तरीके से, ताकि वो अगर देखिए अगर वो इस स्टेज पे पका नहीं होगा तो फिर आपको बहुत एफर्ट करनी पड़ेगी। लाइक ज़ाहिर है फिर आपको उसे पकने का टाइम देना पड़ेगा, फिर उसको श्रेड करने का एक प्रोसीजर होगा। तो इसलिए सबसे बेहतरीन ये है कि जब आप दालों को सेपरेट बना रहे हैं तो आप दूसरी तरफ अपना जो मीट है जो सा भी आप ले रहे हैं, मटन है बीफ है, आप उसको बिल्कुल एक अच्छे से कुक कर लें यहाँ तक कि वो जस्ट एक श्रेड होने के करीब हो, और फिर उसके बाद आप स्टेज पे उसे ऐड करें। बिल्कुल सही। एंड ऑफ कोर्स व्यूअर्स हलीम नान के साथ सर्व करें, कुलचे के साथ सर्व करें, खमीरी रोटी के साथ करें, वो आपकी अपनी चॉइस है। बट एक बात यहाँ पे ज़रूर कहूँगी कि याद रखिएगा कि इसके अंदर इतना ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का कंटेंट है कि अगर आप विदाउट रोटी नान वगैरह भी इसको खा लेते हैं तो आपका पेट भी प्रॉपर भर जाएगा और आपको न्यूट्रिशनल वैल्यू भी ज़्यादा मिलेगी। यानी कि जिस तरह हम लोग अक्सर करते हैं घर के अंदर के, जैसे फैसल और मैं, जिस तरह बच्चे वगैरह चलो नान के साथ खा लेंगे, हम अगर अपना थोड़ा सा कार्ब कंटेंट मैनेज कर रहे हैं तो हम क्या करते हैं कि हम बोल में हलीम डाल ली, उसे अच्छे से गर्म कर लिया, लवाजमात सारी डाल दी और कांटे से या चम्मच से उसको खा लिया। बिल्कुल सही, बड़ा वार्म और कंफर्टिंग और मज़े का कॉम्बिनेशन, और उसके साथ साथ आपकी उसमें कैलोरीज भी बड़े अच्छे से मैनेज हो जाती हैं। सो एक ये छोटी सी टिप है जो आपके साथ व्यूअर शेयर करनी थी कि अगर आप कैलोरीज को काउंट कर रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हलीम ना खाएं, ज़रूर खाएं हलीम। हलीम को खाने का तरीका ये है कि एक तो पोर्शन कंट्रोल कर लें, सैलेड ज़्यादा सा डाल लें,
ایک بول میں اپنی حلیم ڈال لیں, اس کے اوپر نمک, نیمبو شمبو, یہ وہ ساری جو لوازمات آپ نے ڈالی ہیں ڈالیں. اب یہ دیکھیں کہ دلیا بھی ڈالا جا رہا ہے ساتھ ساتھ, تو یہ تو بہت تھک نہیں ہو جائے گا؟ جی یہ ابھی اس کے اندر تھوڑا سا ہم پانی ایڈ کریں گے تاکہ یہ ایک کوک ہونے کا بھی اس کا مارجن بن جائے اس میں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ ظاہر ہے کہ ابھی اس کی تھوڑی سی کوکنگ باقی ہے کیونکہ چکن کے ریشے جو ہیں وہ بالکل ہم نے اس میں اور چکن آپ نے جس بھی پانی کے جس بھی اس کے اندر کوک کیا ہے آپ اسی کی وہ یخنی کو چکن ہے سٹاک بھی آپ اس اسٹیج پہ ایڈ کر سکتے ہیں. تو یہ اسٹیج میں ڈال سکتے ہیں. تو ابھی یہ پکے گی اور یہ پراپر گھوٹی ہوئی حلیم ہوگی. ہاں جی رائٹ, بالکل. اب صرف یہ ٹائم ہے, پکنے کا ٹائم ہے, پکنے کا ٹائم ہے. تو ہم ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جائیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو آف کورس جہاں ہم نے شب معراج کی بات کرنی ہے تو کلام سے ہی واپسی ہوگی. اینڈ آف کورس بات چیت بھی کریں گے, رات کی اہمیت پہ ڈسکشن کریں گے اور جانیں گے کہ میکسیمم بینیفٹس ہم کیسے لے سکتے ہیں. چھوٹی سی بریک کے بعد. اللہ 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 جب نہ تھا یہ زمین, جب نہ تھی یہ جہاں, جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسماں, جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسماں, جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا, جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا, جب نہ تھا, جب نہ تھا کچھ یہاں, جب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو. اللہ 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 شان شان لا الہ تیری شان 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 لا الہ تیری شان یا وحدہ تو خیال و تجسس تو ہی آرزو تو خیال و تجسس تو ہی آرزو آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو روشنی دل کی آواز تو ابھی تو ہے بھی تو ابھی تو ہے بھی تو ہوگا بھی تو ہی تو. اللہ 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 پہنچے معراج میں عرش تک مصطفیٰ پہنچے معراج میں عرش تک مصطفیٰ جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا جب نہ معبود
बंदे में पर्दा रहा। तब मलाइक ने हजरत से झुक कर कहा, तब मलाइक ने हजरत से झुक कर कहा, सारी मखलूक में हक नुमा तू ही तो। अल्लाहू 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 ला इलाहा तेरी शान शान शान, ला इलाहा तेरी शान शान शान, ला इलाहा तेरी शान या वहदहू तू ख्यालो तजस्सुस तू ही आरज़ू, तू ख्यालो तजस्सुस तू ही आरज़ू। आँख की रोशनी दिल की आवाज़ तू, आँख की रोशनी दिल की आवाज़ तू। था भी तू है भी तू, था भी तू है भी तू, होगा भी तू ही तू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह। हमारे साथ व्यूअर्स हमारे मुल्क के तो बहुत ही टैलेंटेड सना ख्वां, नेशनल असेंबली के ऑफिशियल नात ख्वां भी हैं, अमीरुद्दीन और तौकीरुद्दीन, और उनके साथ उनके टीम मेंबर्स इजाज़ अली एंड फ़याज़ अली को वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। एंड देन ऑफ कोर्स व्यूअर्स, हमारे वो असातिज़ा, हमारे वो एक्सपर्ट्स, हमारे वो स्कॉलर्स जो हमें गाइड करते हैं और हमें भी इम्प्रूवमेंट की तरफ लेके जाते हैं और हमारी गाइडेंस में, हमारी नॉलेज में कई गुना ज़्यादा इजाफ़ा करते हैं। तो आइए मुलाकात करते हैं। हमारे साथ हैं आपके और मेरे हम सब के फेवरेट डॉक्टर एजाज़ अहमद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। एंड ऑफ कोर्स हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत ज़्यादा मुबारक आज की शब की बरक़ात की, हम सबको बहुत बहुत पूरी मुबारक। उम्मत मुस्लिमा को। लेकिन इस शब से पहले अगर हम रजब के मुबारक महीने की बात करें और माह रजब के माह मुबारक की फजीलतों की अगर हम बात करें। जी डॉक्टर साहब। माह रजबुल मुरज्जब जो है, ये एक तो इसके बुनियादी माना जो हैं उसमें इज़्ज़त, अज़मत, फ़जीलत समेत जो लिखा है उलमा ने कि इसका एक माना और मफ़हूम ये भी है कि रजब ज़ोरदार पानी की उस बहाव को कहते हैं जो ऐसी आलूदगी जिससे इंसानी जिस्म और नफ्स गुनाह की तारीकियों में पड़ सकता है, उसको भी बहा के ले जाए। रजब जो है ये इस्लामी साल का 7वां महीना है और क़ब्ल इस्लाम भी इसको इज़्ज़त, अज़मत और फ़जीलत मुयस्सर थी और हुर्मत वाले जो 4 महीने हैं उसमें ये शामिल था। गोया इस महीने में अगर कहीं कोई जंग हो रही हो, दो कबाइल के दरमियान कोई तसादुम हो, लड़ाई हो, तो इस महीने के तुलू होने के साथ ही उनकी जो तनी हुई तलवारें हैं वो न्याम में चली जाती थीं। तो इस महीने में लोग कसरत से, इसका एक सबब ये भी है कि हुर्मत के 4 महीने हैं, जिसमें एक ये था जो 3 महीने मुसलसल हैं, ज़िकात, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम। ये हज की वजह से है कि हुज्जाज के काफ़िले अरब के अंदर जो खाना काबा है और हज के जो मनासिक हैं, इसको एक बड़ी बुनियादी हैसियत हासिल है और ये उस सोसाइटी का, उस अहद सेंटर, का कोर न्यूक्लियस था, मरकज़ था, मदार था और उनकी सारी एक्टिविटी, खा वो मज़हब हो, कल्चर हो, सकाफ़त हो, तजारत हो, वो इसी के गिर्द घूमती थी। और इसके साथ जो लोग हैं इस हज के अलावा इसका उम्रा करने के लिए आते थे, तो उसके लिए ये महीना जो है इसको एक इज़्ज़त, अज़मत और बरकत मुयस्सर थी। काफ़िले चलें उनमें,
ان میں کوئی ڈاکہ زنی نہ ہو، ان کو ان کے راستوں کو پرامن رہنا چاہیے، قبائل کے درمیان تصادم نہیں ہونا چاہیے، حرم کعبہ کا ماحول پرامن ہونا چاہیے، اس کعبے اور اس گھر کی زیارت کے لیے آنے والے جو ہیں ان کو شرف اور ان کو امن اور ان کے لیے ضیافت کا اہتمام ہونا چاہیے۔ یہ سارے وہ تصورات ہیں جو اس دور میں تھے، اور عرب جو ازل سے ہے، قرآن پاک میں بھی اس کو کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مہینوں کی تعداد 12 رکھی ہے، بالکل تو اس 12 مہینوں میں یہ 7واں مہینہ تھا۔ عرب کے اندر جو دیگر ان کے اچھی چیزیں بھی تھیں، اور اس میں کچھ ہم جب زمانہ جاہلیت کہتے ہیں تو کچھ ایسے انہوں نے اپنے معیوب سی تصورات بھی چیزیں بھی رکھے تھیں۔ ہوئے تھے جو از خود کر لیتے تھے۔ بعض اوقات وہ یہ بھی کر لیتے تھے کہ جب ان کی جنگ بڑے عروج پر ہے یا کسی فیصلہ کن مرحلے میں ہے اور حرمت والا مہینہ آ گیا ہے، تو وہ از خود ہی ڈکلیئر کر دیتے تھے کہ یہ مہینہ وہ کہ ابھی نہیں ہے، مہینہ نہیں، ابھی وہ آگے آئے گا، یہ وہ اس کے بعد ہے، وہ والا مہینہ یہ ہے اور یہ والا اس کے بعد آ جائے گا۔ بالکل۔ اور اسی طرح یہ مہینوں کی دن ترتیب آگے پیچھے کر ترتیب آگے پیچھے کر لیتے تھے، اور دن بھی کم کر لیتے تھے یا زیادہ کر لیتے تھے۔ اسی لیے نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر اس امر کا بطور خاص اعلان کیا کہ زمانہ مختلف گردشوں اور پگڈنڈیوں اور راہداریوں سے ہوتا ہوا اپنے اصل مقام پر آ گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ لوگوں نے، قبائل نے، مختلف جو گروہ ہیں، انہوں نے اس کے درمیان ماہ و ایام اور شب و روز کے درمیان جو تقدم اور تاخر کیا، اب وہ سب کچھ مختلف جگہوں سے گھوم گھما کے اپنے اصل پر آ گیا ہے، اور اس کے بعد آج کے بعد اس میں کوئی اس نوعیت کی کمی بیشی نہیں ہوگی۔ تو ماہ رجب جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت فضیلت رکھی ہے۔ نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم اس ماہ کی آمد پر اپنی خصوصی دعا کیا کرتے تھے، اور پھر اس کی جو برکات ہیں اس کے حصول کی تمنا کیا کرتے تھے ماہ رجب، اور پھر اس کے بعد شعبان، اور پھر یہ تمنا کرتے تھے کہ رمضان جو ہے اس تک ہمیں اللہ تعالیٰ عافیت کے ساتھ اور اس کی بخششوں اور رحمتوں کو یہ حصول کے لیے مستعد ہوتے ہوئے ہم وہاں تک پہنچیں۔ شعبان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مہینہ کہا، رجب کو اللہ کا مہینہ کہا، اور رمضان المبارک کو اپنی امت کا مہینہ کہا۔ تو گویا یہ ایک آج سے کہہ لیں یا اس ماہ مبارک کی آمد سے کہہ لیں، ایک جو خاص ریفریشر کورس ہے اس کے لیے امت کو، قوم کو، انسان کو انفرادی اور اجتماعی سطح پر مستعد ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان شب و روز میں خاص ایام ہمیں عطا کیے ہیں، خاص راتیں عطا کی ہیں۔ ان راتوں میں ظاہر ہے یہ جو شب معراج ہے یہ ہے، آنے والے مہینے میں شب برات ہے، اس سے آگے پھر 27ویں شب ہے، لیلۃ القدر ہے، اور یہ جو راتوں کا جاگنا ہے یہ انسان کے نفس آلودگیاں اور گناہوں کو ختم کرتا ہے، اس کو عروج، ارتقاء، بلندی اور پیشوائی عطا کرتا ہے۔ ہمیں یہ اللہ تعالیٰ نے یہ ماہ مبارک جس موسم میں دیا ہے، یہ اس میں بڑی لمبی راتیں ہیں، تو اگر آپ تھوڑا سا آرام کرنے کے بعد بھی اگر اپنی پشت کو بستر سے الگ کر کے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں تو اس رات میں زندگی بھی یا سرخرو ہو جائے گی اور آخرت بھی۔ ایسی راتوں میں، ان ٹھنڈی راتوں میں ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا اس رب کریم کو بہت زیادہ پسند ہے۔ بے شک۔ جی ڈاکٹر صاحب۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ انسانیت کو عرب کی بات ہو رہی تھی، ضرورت تھی احترام کی۔ ماہ رجب احترام انسانیت کے آغاز کا مہینہ ہے، جس واقعے کے ساتھ اس کی برکات میں، شان و شوکت میں، عظمت میں اضافہ ہوا ہے، وہ دراصل عظمت انسانیت کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ پہلو ہمارے سامنے لایا گیا، کیونکہ جب ہم واقعہ معراج کا تذکرہ کرتے ہیں، رجب 27 رجب، تو جو آیہ کریمہ اس سلسلے میں ہمارے سامنے آتی ہے، سبحان الذی اسریٰ بعبدہ، جو لے گیا اپنے بندے کو، پاک ہے وہ ذات۔ پاک پر پھر بات کرتے ہیں، لیکن یہاں میرے پیش نظر لفظ عبد ہے، اپنے بندے کو
मोहम्मद हैं, अहमद हैं, रसूल हैं, नबी हैं, सब कुछ हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चूँकि लफ्ज़ हर्फ कुरान का खाली अज़ हिकमत नहीं है, बिल्कुल तह दर तह मानी हैं, ज़बाना जो साथ जिसकी नसीब में होता है, जिस साथ की नसीब में होता है वो मानी सामने आ जाते हैं। तो अब्द जो है वो एक ऐसा बड़ा एजाज़ है। मैंने अर्ज़ किया कि यहाँ कहा जा सकता था मोहम्मद व अहमद, और 100 नाम हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन ये इंसानों की अज़मत और उनको जो एहतराम दिया गया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से, जिसका कुरान मजीद शाहिद है, वलक़द कर्रमना बनी आदम, हमने आदम के बेटों को इज़्ज़त वाला बनाया है। बेशक। और आदम के बेटों में सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला और सबसे ज़्यादा मोहतरम हस्ती, क्योंकि ये एजाज़ किसी और को अता नहीं हुआ है। रजब की बात हो रही है, रजब में जो मेराज है ये एजाज़ इंसानों में से किसी और को अता नहीं हुआ है, अकेले मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस मकाम तक पहुँचे हैं, और दरअसल अब्दियत इस मकाम तक जा पहुँची। आपका अब्द होना, आपका बंदा होना, अल्लाह के सामने अपने आप को मिटा देना। देखिए जो तोहफ़ा भी अता हुआ, शायद आगे भी बात आएगी, लेकिन उसमें आप देखिए एक चीज़ सजदा अता हुई, नमाज के तरीके में सजदा। सजदा क्या है? नफ़ी ज़ात। और अब्द कौन है? जो नफ़ी ज़ात कर चुका हो, अब्द वो है, वगरना तो सरकश हैं, शरीर हैं, शरारत है। तो यहाँ पर रजब का जो पैगाम है वो है हुसूल अबदियत। अब्द बन जाए इंसान, अपने आप को अपने मालिक की कस्टडी में दे दे मुकम्मल तौर पर, जिसको कहते हैं ना 100% के मालिक मैं नहीं सब तू, अपने वजूद का इनकार और उसका इकरार। तो शब मेराज का एक ये जो रजब है वो ये पैगाम लेकर आता है, क्योंकि ये कैफियत तारी होंगी तो शाबान और रमज़ान से फ़ायदा उठाया जा सकता है, क्योंकि है तो तैयारी ना जी। वगरना ये दिन आते हैं और गुजर जाते हैं, लेकिन वो कुछ हासिल नहीं हो पाता जो इस महीने में तैयारी के ज़िमन में हासिल हो सकता है। ये ख्याल रखना ज़रूरी है। तो ये आप समझिए कि ये 100 दिन का प्लान है, 100 डेज तकरीबन प्लान जी। ये बड़ी अच्छी 100 डे प्लान है, ये कुदरत की तरफ से हमें अता किया गया, और हम कितने खुश नसीब हैं कि उसने हमें उनमें रखा है जिनको ये अता हुआ है तो पूरी इंसानियत के लिए। लेकिन हम सदके जाएं उन लम्हात के, उन सातों के, जब हमारे कान में किसी ने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह और कहा अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तो ये एजाज़ हमें जो हासिल हुआ है, किसी के पास कीमती पत्थर, मोती, हीरा आ जाए, जेब में नकदी हो, बार बार देखता है इंसान, ध्यान रखता है मेरा मोबाइल, मेरी चीज़ मेरे पास, मेरे असासे मौजूद, ये हमारा एसेट है, इसकी हिफाजत करना ये रजब की तालीम है। यहाँ पे ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन जब ब्रेक से वापस आएंगे तो रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि नात रसूल मकबूल जो है हमारे बहुत ही प्यारे भाई पेश करें, और स्पेशली मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी या मोहम्मद नूर मुजस्सिम की, वो हम सुनते हुए आएंगे ब्रेक के बाद। व्यूअर्स आप हमारे साथ रहिएगा। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई, तस्वीर कमाल मोहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। तेरा वस्फ बयां
वस्फ बयां हो किससे, तेरी कौन करेगा बड़ाई सल्लल्लाह, तेरी कौन करेगा बड़ाई सल्लल्लाह, तेरी कौन करेगा बड़ाई। इस गर्द सफर में गुम है, इस गर्द सफर में गुम है, जिब्रील अमी की रज़ाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। माजमल का तेरी सूरत, माजमल का तेरी सूरत, माहसन का तेरी सीरत सल्लल्लाह, माहसन का तेरी सीरत, माकमल का तेरी अजमत, माकमल का तेरी अजमत, तेरी ज़ात में गुम है खुदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। तेरी एक नजर के तालिब, तेरी एक नजर के तालिब, तेरे एक सुखन पे कुर्बान सल्लल्लाह, तेरे एक सुखन पे कुर्बान सल्लल्लाह, तेरे एक सुखन पे कुर्बान। ये सब तेरे दीवाने, ये सब तेरे दीवाने, ये सब तेरे शहदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई। तस्वीर कमाल मोहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या मोहम्मद नूर मुजस्सम। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। व्यूअर्स, जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे साथ अमीरुद्दीन, तौक़ीरुद्दीन हैं और साथ में उनके टीम मेंबर्स एजाज़ अली और फ़याज़ अली, एंड ऑफ कोर्स हमें गाइड करने के लिए हमारे टीचर्स, हमारे असातिज़ा डॉक्टर एजाज़ अहमद हमारे साथ हैं, डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी। डॉक्टर साहब, 27 रजब की निस्बत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिराज से है। इस मिराज के पीछे क्या हिकमत पोशीदा थी? ये एक तो मैं ये बतौर ख़ास इस वाक़े की जो सिग्निफिकेंस है उसको ज़रूर यहाँ रजिस्टर्ड कराना चाहूँगा कि ये सिर्फ़ इस्लामी तारीख़ नहीं बल्कि इंसानी तारीख़ का सबसे मोतबर और मुहय्यरुल उक़ूल ऐसा वाक़या है जिसके सामने इंसानी अक़लें आज भी आजिज़ हैं। और इकबाल ने बहुत पहले कहा था कि सबक मिला है ये मेराज मुस्तफ़ा से मुझे कि आलम बशरियत की ज़द में है गर्दूँ। और फिर उसने कहा कि तू मानिए वन नज्म न समझा तो अजब क्या है, तेरा मदो जज़र अभी चाँद का मोहताज। कि नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि अब्द का ज़िक्र किया, और अब्दहू जो इकबाल ने कहा कि अब्द दीगर अब्दहू चीज़े दिगर, कि एक बंदा ख़ुद को क्लेम करता है कि मैं या अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, एक वो कहता है कि ये मेरा बंदा है। जैसे बतौर ख़ास इस वाक़े के तज़किरे में कहा गया सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही, पाक है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को लैलन। और ये जो यहाँ पे है तनवीन, ये तक़सीर के लिए है कि ये सफ़र जो है ये सारी रात जारी नहीं रहा, बल्कि रात के एक कलील हिस्से में, थोड़े से हिस्से में ये सारा वाक़या जो है ये वक़ूअ पज़ीर हुआ है। सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। एक इस सफ़र का पहला मरहला मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा यानी मक्का मुकरमा से
فلسطین تک کا ہے، اور یہ امیجن 40 دن کا ہے یا 3 ماہ کا ہے، اور یہ اس کے بعد اگلا مرحلہ جو ہے وہ مسجد اقصیٰ سے سدرۃ المنتہا تک کا ہے، اور پھر اس سے اگلا مرحلہ جو ہے کہ جہاں آپ کے جو اس سفر میں پروٹوکول افسر تھے حضرت جبریل وہ بھی رک گئے، اور براق بھی جو اور آپ کی براق، اور سفاری، پھر اس سے آگے جس کو قرآن نے پھر بیان کیا، اس سارے سفر کو قرآن نے بیان کیا، ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنا، کہ حق تعالیٰ کے ساتھ قربت کے وہ لحظے اور لمحے میسر آئے کہ جیسے اتنا فاصلہ کہ جیسے 2 کمانوں کے درمیان۔ تو یہ واقعہ جو ہے یہ مکہ مکرمہ میں اس وقت پیش آیا جب حالات انتہائی کٹھن اور مشکل تھے، یعنی وہاں زندگی جو ہے وہ از حد دشوار تھی، اور نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے سفر سے واپس تشریف لائے اور از حد ازردہ تھے، اور طائف سے واپسی پر آپ نے ایک مقام پر رک کر جو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مناجات پیش کی ہیں کہ اے مولا تو سب کا رب ہے، تو میرا بھی تو رب ہے، اگر یہ سب مصائب تیری رضا کے لیے ہیں تو پھر مجھے اس میں کوئی امر مانے نہیں ہے، میں اس کے لیے حاضر ہوں۔ وہ ایسی دعا ہے آپ کی کہ جس سے انسان جو ہے وہ دل پسیج جاتا ہے۔ ان حالات میں جب آپ مکہ میں تشریف لا رہے تھے تو مکہ میں آپ کو آنے کے لیے بھی کسی کی امان لینی پڑی، اور یہ بڑے کٹھن حالات تھے، بہت مشکل حالات تھے۔ آج کی شب جب ایک روایت کے مطابق آپ حتیم میں تھے، ایک روایت کے مطابق آپ حضرت اپنی چچا زاد بہن حضرت علی المرتضیٰ کی بہن حضرت ام ہانی ان کے ہاں تھے، بالکل، اور ہجرت سے تقریباً 1 سال قبل، اعلان نبوت سے 12 سال، یہ 12واں سال ہے، تو اس میں پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ عظمت عطا کی، اور اس کو یہ معجزہ ہے۔ نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار معجزے عطا کیے، لیکن یہ معجزہ جو ہے وہ ان سب معجزوں میں سرخیل اور سربلند مقام کا حامل ہے۔ معجزہ کہتے ہی اس کو ہیں جس کے آگے عقل عاجز آ جائے، جو معمول کے واقعات سے ہٹ کے ہو، جیسے آگ کا فطری کام جلانا ہے، لیکن عقل اس کے آگے اب تک دم بخود ہے کہ کس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام جن کو نار نمرود میں پھینکا گیا لیکن وہ نار آپ کے لیے گلزار بن گئی، یہ ایک اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے معجزے کا ظہور کیا۔ چھری کا کام کاٹنا ہے، لیکن حضرت اسماعیل کے حلق پر چھری چلی لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ نے سلامت رکھا، یہ معجزہ ہے۔ کس طرح انبیاء حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے دور، وہ دور جو تھا وہ طب کا دور تھا، بڑے بڑے فزیشن تھے، لوگ ظاہر کی حالت کو دیکھ کر بتا دیتے تھے کہ یہ کیسا ہے، لیکن کوڑ کا کسی کے پاس حل نہیں تھا، کسی کے پاس حل نہیں علاج ہی نہیں تھا اس وقت اس کا۔ تو نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ، اور نبیوں کو رب نے دیے معجزے، اور لیکن ہمارا نبی از خود معجزہ بن کے آیا۔ نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ معراج عطا فرمائی جو کہ معجزوں کا سردار ہے، اور انسانی عقل آج تک اس دور کے جو مشرکین تھے، کفار تھے، وہ بھی معترض تھے، اور اس کے بعد بھی دنیا اس پر مختلف نوعیت کے اعتراض کرتی رہی ہے اور کر رہی ہے، لیکن قرآن پاک کی یہ آیت جو بتا رہی ہے، جس میں ہے کہ پاک ہے وہ ذات، ہر کمی کجی سے پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے کو، کلیم از خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں فرما رہے، دعویٰ تو اللہ کی ذات از خود فرما رہی ہے کہ میں نے یہ جو واقعہ ہے یہ میری قدرت کا ایک اس میں ظہور ہے، اور اس کے اندر جو عزت، عظمت، رفت، بلندی اور پیشوائی نبی اکرم اور رسول قرآن محتشم پاک صلی میں اللہ آنے علیہ سے ایک وسلم، سٹیمپ آف اپروول لگ گیا نا، سٹیمپ لگ گیا، یس ویریفیکیشن ہو گئی ہمارے پاس۔ بالکل ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، وہی جو ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ عقلیں عاجز ہیں، اس عجز کو قیامت تک کے لیے انسانوں کو سمجھا دیا گیا کہ تم خواہ جو بھی کر لو، لیکن یہ بارگاہ ایسی ہے بے شک، جہاں پر آ کر تمہاری عقلیں عاجز ہو جائیں گی، عقلیں تسلیم نہیں کریں گی، مومنین کے دل مانتے ہیں۔ عقل کے پیمانے پر پرکھیں گے تو عقل تو محدود ہے، دیوار کے پار نہیں دیکھ سکتے،
आवाज़ कोई और आएगी, कोई बच्चा बोल रहा है, वो किसी और आवाज़ में बोल रहा है, हम कहेंगे फलां जानवर है, ये फलां कोई परिंदा है या कोई। अक्ल तो ये है जहाँ दिखाई दे रहा है, जो सुनाई दे रहा है, अक्ल इज 1 + 1 = 2, दैट्स इट। वो उससे आगे नहीं बढ़ती जी अक्ल। हाँ। तो मुराद ये है कि ये वो इसलिए मैं डॉक्टर साहब की बात को काटूं, इकबाल ने कहा था कि अक्ल कुर्बा कुन बपेश मुस्तफा, हाँ कि वहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अपनी अक्ल को कुर्बान करके इश्क और मोहब्बत के जीने तय करते हुए वहाँ पहुँचे। देखिए ये जो दुनिया की मोहब्बतें हैं आप जो हम लेते हैं, लोग कहते हैं ये दीवाना हो गया है, कैस दीवाना है। दीवानगी का मतलब है अकल कहीं पीछे रह गई है, ठीक है जी, उससे आगे निकल जाते मामला। हाँ ये मामला है इश्क है, जहाँ जो है वो वही बात जो अभी नारे इब्राहिम के हवाले से हो रही थी कि अगर वहाँ पर अकली तौर पर सोचा जाता तो इब्राहिम कहते मैं तो जल जाऊंगा, लेकिन नहीं, बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशाए लबे बाम। अभी तो सोचते रह गए कि ये क्या हुआ है। तो इसलिए हमारे यहाँ लफ्ज़ों की बेहरमती का ज़माना है। ये लफ्ज़ भी जो मोहब्बत है और जो इश्क है, ये लफ्ज़ अपनी कदर खो बैठे। एक्चुअली तो वगरना इसके हकीकी था ये जिसको हमने मोहब्बत- कुछ और बना दिया। हाँ ये मोहब्बत ऐसा जज्बा है जिसे अल्लाह ने अपने लिए पसंद किया है। बेशक। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, अल्लाह से टूट कर प्यार करते हैं। सुभान अल्लाह। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबित किया इन 12 सालों में जो नबूवत के इब्तिदाई साल हैं, जो मक्की दौर है, कि अल्लाह मैं तुझे टूट कर चाहता हूँ। तोड़ दिया गया ना आपकी माश, आपके मामलात, जो असफार, यानी अभी बात हुई कि आप पनाह लेकर वापस आए और दुआ की है रास्ते में कि या अल्लाह तूने मुझे किन के हवाले कर दिया है। वो जो दिल से आह निकली थी ना जी, वो फिर अर्श तक पहुंचती है। तो रसूल रहमत और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे ज्यादा बड़ा क्या इनाम और जी, मतलब ऑनर। जब ऐसे ही जब आप आजमाइश के क्लाइमेक्स पर पहुंचे ना, तो दूसरी तरफ से आपको इंसानियत के क्लाइमेक्स पर पहुंचाया गया कि अब ये जो एजाज आपने जितनी मेहनत की है, अब जो हम आपको अता करेंगे ना कभी पहले ना कभी बाद में। अच्छा, तो फिर अता क्या किया, इस तरफ आते हैं। जी हाँ, तो फिर कहाँ से शुरू कर, क्योंकि ये वाकया कुछ जैसे कि आपने बात की कि एक्चुअली अगर आप रियल टाइम में देखें तो ऐसे हुआ, लेकिन अगर आप मतलब जो महसूस हुआ वो तो अगर उसके वक़्त के हुजम को आप मापना चाहें तो फिर उसके लिए तो जाहिर है ये शब रोज़ बहुत महदूद हो जाते हैं। और ये जो उस दौरान बतौर ख़ास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जो मुशाहदात हैं, जो आपने पहले आसमान पे पहुँचे हैं, दूसरे पे, तीसरे पे, चौथे पे, पाँचवें, छठे और सातवें, और हर जगह पर उलुल अज़्म और जलीलुल क़द्र पैगम्बर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हैं, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं, और हर जगह पर दरवाज़ा नॉक होता है। हज़रत जिब्राईल फरमाते हैं कि आने वाले मेहमान वो उलुल अज़्म और जलीलुल क़द्र मेहमान हैं, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर उनके एजाज़ में दरवाजे खुलते हैं माशाल्लाह। और फिर सिदरतुल मुंतहा है और फिर उससे आगे। और इस मौके पर एक्चुअली ना वो नमाज और 5 वक्त नमाज वाली बात को ही ज़्यादा हाईलाइट करते हैं, बट उसके अलावा भी बहुत से मामलात हुए, बहुत से मुशाहिदात हैं जिसमें नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों को अपने अंजाम से की तरफ बढ़ते देखा। वो लोग जो रास्तों का पास नहीं करते, वो लोग जो दूसरों की ग़ीबत करते हैं, वो लोग जो अपनी इज़्दवाजी ज़िंदगी की हिफाजत नहीं करते, वो लोग जो दूसरों की इज़्ज़त और नामूस को पामाल करते हैं, इन सब चीज़ों की जो तमसीली अंदाज में वहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको एक आई विटनेस बनाया गया। और वो दरअसल सबक है हमारी ज़िंदगी के लिए कि हमने अपनी ज़िंदगी में इन उमूर से इज्तिनाब करते हुए किस तरह एक इस बंदे मोमिन की ज़िंदगी के उसूल अपनाने हैं।
हमारी जो मजालिस हैं, महफिल हैं, वो उस वक्त तक गर्म नहीं होती जब तक हम अपने अहबाब की ग़ीबत नहीं कर लेते, और एक एक महबूब मशगला बन गया है। उन्हीं के जिन्हों के घरों में बैठे होते हैं, उन्हीं की रोटी खाने से पहले 6 बातें उनके खिलाफ करते हैं, और खाने के बाद भी करते हैं। और खाने के बाद भी करते हैं। जी हाँ, ये रोटी खाने के बाद भी लिहाज नहीं करते। और इसको जो कुरान ने अपने मुर्दार भाई का गोश्त खाने से ताबीर किया है, यानी इससे बढ़कर कभी बदतर चीज़ क्या शायद हो और सकती है? कोई नहीं इसकी मिसाल दी जा सकती। तो हमें आज की जो रात है ये इस अमर से भी बतौर ख़ास मुतवज्जे भी करती है और मुजतनब भी करती है कि हमें अपनी ज़िंदगियों को पाकीज़ा करना है। ये और ये उमूर जितने हैं मुशाहिदात में, वो उन सब का ताल्लुक़ हमारी माशरती ज़िंदगी से, टॉपिक खुल गया। और माशरती जी हाँ। ज़िंदगी। जी डॉक्टर साहब। जी हाँ, कि इसमें यानी एक तो ये हिदायत तमसीली अंदाज में बता दी गई। लोगों ने इस पर एतराज़ किया कि अभी तो जहन्नुम और जन्नत के फैसले होने हैं और ये पहले कैसे हो गया, लेकिन ये कि ये तमसीलन हमें दिखा दिया गया कि इस तरह से और क़यामत तक के लिए क्योंकि डॉक्टर इन साहब जराइम से देखिए, बचना है। इंसानी फितरत भी तो जी देखें हाँ। ना, हमारी फितरत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? हम मना करेंगे कि बिजली की तार में उंगली नहीं जी, डालेगी, करंट लगेगा। जी। जब तक उंगली नहीं डालेगा कोई हाँ। और किसी को करंट नहीं लगेगा, जी तब हाँ। तक हमें नहीं होश आती कि ये मुशाहिदा। तो ये मुशाहिदा सारा इसीलिए था कि रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान पर जो काफिर थे, जो आपको नहीं तस्लीम करते थे लेकिन आपकी बात मानते थे, कि वो मोहम्मद कभी झूठ नहीं बोलते, सादिक सच और बोलते, अमीन। सादिक और अमीन है। चुनाचे ये जो सारे वाक़यात हैं, हमारा तो ईमान है, मोहब्बत तकाज़ा ईमान, तो उसमें अब ये जो मुख्तलिफ खुल गया ना टॉपिक, मुख्तलिफ चीज़ें हैं। आप देखिए, जो अल्लाह के हुजूर अपने आप को पेश करना है, फिर उसकी हर बात मानी जाएगी। बेशक। जब आप गए और आपने जाकर ये कहा, अब ये वो मरहला है कि जहाँ रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि अत्तहियातु लिल्लाहि, सामने बैठ के कहा जा रहा है अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, मेरी हर तरह की इबादत ज़ुबानी जो भी है, मेरे मुंह से जो निकलेगा मालिक तेरी शान के लिए, अत्तहियातु अल्लाह के लिए, वस्सलावात हम नमाज तक महदूद करते हैं नहीं, जितने भी इबादत के मामलात हैं, यहाँ तक कि पूरी अब्दियत अबूदियत के जितने निज़ाम हैं, सारे के सारे मालिक तेरे लिए है। तो ये बात मेरे पास कुछ नहीं है, जो कलिमा तय्यबा है, अच्छी बात, सारे की सारी बातें, जितने पाकीज़गियाँ हैं, जो भी हम इख्तियार कर रहे हैं या जो हम तकसीम कर रहे हैं, ज़ाहिर में भी और बातिन में भी जितनी पाकीज़गियाँ हैं, वो भी सारी तेरे लिए है। सुभान अल्लाह। अब ये है पूरी इंसानी ज़िंदगी का खुलासा इन 3 अल्फाज में, कि मैं हूँ ही तेरे लिए, अव्वल ता आखिर, ज़ाहिर बातिन, मैं हूँ ही तेरे लिए। चुनाचे जब इस सतह पर आपने अब्दियत पेश की है, तो फिर जवाब मिला है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। जवाब आ रहा है मालिक की तरफ से, जो सारी सलामतियों का मालिक, वो कहता है आप पर सलामती हो, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ए हमारी खबरें जाकर लोगों को सुनाने वाले, आप पर सलामती हो। माशाल्लाह। तो ये वो मैं समझता हूँ एजाज़ है इंसानियत के नुमाइंदा होने के लिए। और फिर वो जो नमाज की बात है कि रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाक़े मेराज में जो रहमत है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, आलमीन के लिए जो रहमत है, उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि आपने कहा मैं वहाँ गया, आया, पानी वज़ू का बहता रहा, कुंडी दरवाजे की हिलती रही, मतलब ये कि जिस लम्हे में गया उसी लम्हे में आया। हुआ क्या, मालिक ने जब चाहा कायनात को कहा ठहर जा, ठहर गई, और ठहर गई। आप आए, मालिक ने हुक्म दिया चल पड़, वो चल पड़ी। तो ये तो बड़ा आसान है। तो उस नमाज में जब हम इन्वॉल्व हो जाते हैं, वो नमाज अपने ऊपर तारी कर लेते हैं, तो फरमाया गया मैं था, तुम इसके ज़रिए मेरे उम्मतियों को शरीक कर लिया ना। सुभान अल्लाह। अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन, जब सजदे में जाओगे मालिक को पाओगे। यहाँ पे हम ब्रेक की तरफ जाएंगे, किचन में जल्दी से नज़र डाल के, क्योंकि हमने भी कुछ थोड़ा सा न्याज का एहतमाम किया, वहाँ पे भी चेक कर लेते हैं। और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो हुआ क्या, हमने उसके हाइलाइट्स को टच अपॉन, अब हम क्या करें, जी, मेन चीज और तो क्या ये कर है रहे हैं हम और क्या कर रहे हैं और करना क्या चाहिए। तो इसकी तरफ हम आएंगे ब्रेक के बाद, विच इज़ एक्चुअली व्यूअर्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट, जिसको हम अपनी कंक्लूजन कहते हैं, उसकी तरफ जाएंगे ब्रेक के बाद। लेकिन किचन में जल्दी से नज़र डालेंगे। जी
جی شیف آمنہ. حلیم بالکل ریڈی ہو گئی ہے, 7 لوازمات ہیں, سیلڈ ہے اور اس کو ہم سرو کریں گے. آسم, تھینک یو سو مچ بیٹا. ہم یہاں پہ بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. یقیناً آپ کو بےتابی سے اس چیز کا انتظار ہوگا کہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں کہ پھر ہمیں کرنا کیا چاہیے. ہم سے زیادہ تو ہمارے جو ٹیچرز ہیں, جو ہمارے گائیڈز ہیں, جو ہمارے اسکالرز ہیں, وہی ہمیں بتائیں گے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ ایک بیک اینڈ پہ تو ہم نے سچویشن کو انڈرسٹینڈ کر لیا کہ شب معراج, اب ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہم کیا غلط کر رہے ہیں جو ہماری عبادات کو اور ہماری پازیٹیوٹی کو یا تو کم کر دیتا ہے یا اس کو ڈیمیج کرنا شروع کر دیتا ہے. تو ایز یو نو ہمارے ساتھ ڈاکٹر اعجاز احمد ہیں, ڈاکٹر طاہر رضا بخاری ہیں, اینڈ آف کورس ہمارے ساتھ ہمارے بہت ہی پیارے بھائی امیر الدین, توقیر الدین اور ان کے ٹیم ممبرز اعجاز اینڈ فیاض بھائی بھی ہیں. سو ڈاکٹر صاحب, وہ جو کہتے ہیں نا انگریزی میں واٹ ٹو ڈو, کریں کیا, ہم غلط کیا کر رہے ہیں اور اس کو ٹھیک کیسے کریں. انفرادی اور اجتماعی سطح پر ہمیں دیکھنا ہے, اور آج کی شب کے اعتبار سے بھی اور پھر مجموعی طور پر بھی. تو ایک تو جیسے ڈاکٹر صاحب نے بڑی تفصیل سے اس پر بات کی ہے کہ اس رات کا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص تحفہ ہے وہ نماز کا ہے. نماز جو ہے یہ 50 تھیں, اور پھر حضرت موسیٰ کی جو ایڈوائس کہہ لیں, سجیشن کہہ لیں, اس پر 5 کم ہوتی 45 ہوئی, 40 ہوئی, پھر 35. تو یہ 5, اور لیکن پھر اس کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت نے ہمیں یوں سپورٹ کیا کہ پڑھیں 5, لیکن جو اجر اور ثواب ہے وہ اسی 50 والا ہی ملے گا, تاکہ امت کو خسارے کا احساس نہ ہو کہ اگر 50 ہوتی تو شاید اس کی. تو یہاں میں نے ایک بات صرف کہنی ہے ڈاکٹر صاحب, جو میں ہمیشہ فیل کرتی ہوں کہ اگر 50 ہی کہی گئی ہوتی تو ادھر تو 5 نہیں پڑھی جاتی. تو میں اس میں یہ بھی کہتا ہوں ادھر تو 5 نہیں پڑھ پاتے لوگ. یہ دیکھیں ویژن دیکھیں اللہ کے رسول کا, کہ حضرت موسیٰ نے کہا کہ یہ آپ کی امت پر بوجھ ہوگا, یہ ان سے وہ کیپیبل نہیں ہوں گے کہ اس ساری ڈیوٹی کو, اس ذمہ داری کو پرفارم کر سکیں. انہوں نے تو 5 پہ بھی کہا, 5 پہ بھی کہا, لیکن تو یہ, اور جو نماز نہیں پڑھتے اس کی وعید بھی مشاہدات میں دیکھی گئی. تو اس میں میں بطور خاص یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی جو ہے اس میں ہمیں نماز کو اپنی پوری اسپرٹ کے ساتھ, روح کے ساتھ, ہم اپنی ذمہ داریوں میں مصروف ہوتے ہیں, ہمارے پاس ہم کہتے ہیں کہ وقت نہیں ملا. تو یہ دراصل جو ایج ہے یہ اپنی ٹائم مینجمنٹ سے زیادہ پریورٹیز مینجمنٹ کی ہے. تو ہمیں نماز کو اپنی پریورٹیز میں شامل کرنا چاہیے, اور اللہ کی بارگاہ میں سجدہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کا فرد ہونے کا اعزاز اور یہ نعمت بخشی ہے. اور روزے جو ہیں اس میں یہ بطور خاص اس مہینے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جو آپ کا اسوہ ہمیں بتاتا ہے, ہمارے جو امت کے مشاہیر و مصلحین ہیں وہ بتاتے ہیں کہ اس میں 7 روزے ہیں, 8 روزے ہیں, 10 روزے ہیں, اور پھر ان روزوں کے رکھنے کی اپنی برکات اور توجیحات ہیں کہ کس طرح جنت کے دروازے کھلتے ہیں, کس طرح انسان پر جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں, کس طرح رزق کی راہیں کشادہ ہوتی ہیں. اور میں اوورال جو زندگی اور اس رات, اس میں یہ عبادت کی رات ہے. اور ایک ہمارے ہاں یہ بحث شروع ہو جاتی ہے کہ کھانا چاہیے, تقسیم کرنا چاہیے یا نہیں. تو میں ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ایک حدیث بیان کرتا ہوں کہ آپ جب قباء میں تھے تو عبداللہ بن سلام آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے. وہ ایک یہودی عالم تھے, تو وہ کہتے ہیں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابھی اسلام انہوں نے قبول نہیں کیا تھا, تو کہتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے زیارت کی اور میرا دل گواہی دے اٹھا کہ یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا. اور پھر میں قریب ہوا تو آپ کے لب ہل رہے تھے, تو آپ کے زبان اقدس سے میں نے جو پہلی بات سنی وہ افش السلام, کہ لوگوں کے لیے سلامتی کا باعث بنو. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری زندگی کا ایک لازمی جز ہونا چاہیے کہ ہمیں انفرادی اور اجتماعی دسترخوان وسیع کرنے سے کسی کو کیا نقصان پہنچ سکتا ہے. کھلانا, کسی کو کھانا کھلانا ایک بڑا پیارا عمل ہے. اس سے اگلا مرحلہ جو ہے
وہ کہتے ہیں کہ میں اگلی بات جو سنی وہ یہ تھی کہ اطعموا الطعام، لوگوں کے لیے دسترخوان آراستہ کرو آج کی رات بطور خاص، اور عام زندگی میں بالعموم اس کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ کو کھانا کھلانا اور لوگوں کے لیے خیر کا سبب بنا بہت زیادہ پسند ہے۔ اور پھر اس سے آگے انہوں نے کہا کہ وصل الارحام، جو اپنے رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ بطور خاص اچھا سلوک کرو، عام لوگوں سے بھی کرو ساتھ نیکی سے لیکن ان کے ساتھ بہت زیادہ اچھا سلوک کرو۔ اور آخری بات انہوں نے کہی کہ میں نے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جس وقت لوگ سو رہے ہوں تم اپنے بستروں سے الگ ہو اور اپنی زمین نیاز اللہ کی بارگاہ میں جھکا دو۔ اس وقت جب جنت کی طرف جانے والے راستے قدرے دشوار ہوں گے، اللہ تمہارے لیے راستوں کو آسان کر دے گا۔ یہی زندگی کا، ایمان کا اور ہمارے دین کا خلاصہ ہے۔ محض عبادات بھی کافی نہیں اور محض معاشرت وہ بھی کافی نہیں، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک، ان کے لیے لنگر اور کھانے دسترخوان آراستہ کرنا اور اس کے بندوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور اپنی خاندان کے ساتھ حسن سلوک کرنا، یہ سارا پیکج ہے دراصل۔ اور آج کی رات عبادت کی رات ہے، روزے رکھیں، عبادت کریں، کھانے تقسیم کریں اور لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، لوگوں کے لیے راستے جو ہیں وہ تنگ نہ کریں، سڑکوں پر ایسا اہتمام نہ کریں جس کے سبب لوگ، ان کی گاڑیاں، ان کو چلنے میں دقت ہو اور دشواری کا سامنا کرنا ہو، لوگوں کے لیے آسانیاں تقسیم کرنے والا بنے۔ اور وہی والی بات ہے نا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ جی اب ہم اس بات کو کنکلوژن کی طرف لے کے جائیں گے، لیکن مجھے تو دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ 5 وقت نماز کمپیئرڈ ٹو 50 ٹائمز مچ ایزیئر۔ 5 وقت کی نماز خود نہیں پڑھنی لیکن فلاں شخص کے پاس جا کے اس سے ریکویسٹ کرنی ہے کہ بھائی میں بڑے مشکل وقت سے گزر رہی ہوں، آپ میرے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ دعا کے لیے ہم دوسرے کے پاس چلے جائیں گے لیکن اپنی نماز کے لیے اب خود ٹائم نہیں نکالیں گے۔ دسترخوان وسیع کرنے کی بات کر رہے ہیں، روزے کی بات کر رہے ہیں، تو لوگ کہیں گے ہاں میں نے نا اس سال میں نے روزے نہیں رکھے، میں نے رکھوا دیے ہیں۔ تو ہم تو ہر چیز جو ہے وہ ڈیلیگیٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں باہر، اپنے فرائض بھی دوسروں پہ ڈیلیگیٹ کرنا شروع ہو گئے بڑے ہیں۔ فراخ دل ہو گئے کہ اپنے حصے کی یہ ساری نیکیاں دوسروں کو کہہ رہے ہیں وہ کریں۔ یہ جو سلسلہ ہے نا جی کہ آپ میرے لیے دعا کر دیں، حالانکہ جب یہ کہہ دیا گیا، پہلے بھی تذکرہ ہو چکا کہ الصلاۃ معراج المومنین، مالک انتظار کر، آپ دیکھیں سورہ فاتحہ عطا ہوئی ہے نا، تو اس میں سکھلایا کیا گیا ہے؟ براہ راست گفتگو ہو رہی ہے، ایاک نعبد، مالک دیکھ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور ایاک نستعین، میں کسے جوگا نہیں، ہر معاملے میں تجھ سے مدد کا طلبگار ہوں۔ بالکل۔ اب یہ جو ہے وہ براہ راست جو بات ہے، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھی راہ دکھا دے، اور ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا ہے، اور وہ انعام کون ہیں؟ انبیاء ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں اور جو صالحین ہیں۔ تو کوشش یہ کی جائے کہ میں ان میں، انبیاء میں کوئی نہیں آئے گا، صدیقین گزر گئے لیکن شہداء تو موجود ہیں۔ اب جان دینا یہ ایک معاملہ ہے، حق بات کی گواہی دینا، شہادت دینا، اپنے قول سے، اپنے عمل سے یہ کہنا کہ ہاں یہ ٹھیک۔ ہم تو اپنے عذر تلاش کرتے ہیں کہ نہیں اب کیا کیا جائے، یہ ناراض ہو جائیں گے، صحیح بات کی جائے۔ بھئی بات کرنے کا سلیقہ ہے، آپ ناراض کر کے کیوں بات کرتے ہیں؟ آپ محبت سے بات کیجیے۔ محبت پیدا کرنا کسی کے لیے دل میں، یہ سب سے بڑا کام ہے۔ اس دائرے کو جب بڑھاتے ہیں تو پھر پوری اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جن سے آپ کو ویسے ہی کوئی مسئلہ یا اختلاف ہو، دل بڑا کرنا تو پھر یہ ہوتا ہے نا۔ پوری انسانیت کے لیے محبت، دین اسلام اور ایک بندہ مومن تو پوری انسانیت کا خیر خواہ ہے۔ سارے لوگ دیکھیں نا قرآن مجید میں یا ایھا الذین آمنوا اور یا ایھا الناس، دیکھ لیجئے توازن ان کا۔ تو مراد یہ ہے کہ یہ واقعہ معراج کا پیغام یہ ہے کہ سب سے پہلے انفرادی اپنے آپ کو بہتر بناؤ، پھر اپنے ماحول کو، ماحول جو تمہارے ارد گرد ہے۔ اب اس میں ہر آدمی کا جو ارد گرد ہے وہ اپنا ہے، دائرہ کتنا ہے؟ پہلے آپ اپنی ذات، پھر اہل و عیال، پھر دوسرے۔ باہر بڑے بڑے خطبات دیے جا رہے ہیں، گھر کے اندر مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں، اس طرح کی جو تفاوت ہے ہمارے، یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اچھی بات کہنے سے منع نہیں ہونا،
अच्छी बात कहना है और अच्छा काम करना है, असल इस तरफ तवज्जो है। हमारे यहाँ लोग कहते हैं अच्छा जी हमें मना किया गया, हम तो कमज़ोर लोग हैं, हम तो कर नहीं सकते, ये तो अल्लाह वालों का काम है। तो आप किन के वाले हैं? जब हम ये कहते हैं कि ये अल्लाह वालों का काम है, तो आप ये चाह रहे हैं कि अब मुझे अल्लाह तो हम वाला, किसके वाले हैं? हम किसके वाले हैं? फिर ये देखा जाए बुनियादी तौर पर, फर्क तो आपने खुद कर दिया। हाँ, अल्लाह ताला जो है वो तो हर एक को बुला रहा है, वो तो हर एक को पुकारता है। वो जो तहज्जुद की बात हुई, तो तहज्जुद के वक्त में तो वो आवाज़ें देता है, कौन है भाई हमसे मांगने वाला, आओ हमसे ताल्लुक कायम और कर लो। समेटो नेकियां, नेक वो फायदा। ताल्लुक तो एक इंसान ये वाक़या महराज इतना बड़ा है कि अगर इसको बितफसील सीख लिया जाए, पढ़ नहीं लिया जाए, इसको सीख लिया जाए, तो इंसान सही मानों में अशरफुल मखलूक़ात बनता है। और फिर उसको शर्फ अता होता है, और शर्फ उनको अता होता है जो मोहब्बत तकसीम करते हैं, जो लोगों के लिए आसानियाँ तकसीम करते हैं, जो लोगों पर मेहरबानियाँ करते हैं अपने दर्जे की। जितना आपको दिया है, मेरे पास करोड़ों होंगे तो मैं लाखों खर्च करूँ ना जी, आपके पास 2 रुपए हैं उनमें से 1 दे दें यार, देकर तो देखें, इजाफा करने वाला वो है। हम उस नबी की उम्मत है कि वो तो अपने मुंह का निवाला किसी और के निवाला डालते डालते जी। किसी और के मुंह में डाल देते थे, जी चाहे हाँ। 3 दिन से फाके क्यों ना चल रहे हो, जी हाँ। 3 दिन से चाहे रोज़ा क्यों ना चल रहा हो। सो एट द एंड ऑफ द डे ये जी। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं टू रियलाइज़ कि हम लोग अपनी इस्लाह पे कम तवज्जो देते हैं। व्यूअर्स, हमने ना बाकी सब का इस्लाम सही करना है, जी हाँ, अपनी ज़ात को ठीक कर लें, अपने आप को ठीक कर लें, अपने गिरदो नवा, अपने बच्चे, अपने माँ बाप, अपने भाई बहन, अपने इस सर्कल को ही आप ठीक कर लें ना, सबसे पहले अपने आप को, तो आप जिंदगी और आखिरत दोनों में सुरखरू हो मैं जाएंगे। करूँ दूसरों की कब्र के अजाब की टेंशन हाँ, कम लें, हाँ। ज़रा अपनी टेंशन ज़्यादा लेनी शुरू जुमला अर्ज कर दूं मैं, हम दोनों अहबाब उस वक्त से आ रहे हैं जिसे उन फवाने शबाब कहा जाता है। करें। गुजर गया वक्त, सच्ची बात ये है। अब यहाँ बैठकर परफॉर्म करने का शौक नहीं है, सच्ची बिल्कुल, बात ये है, बिल्कुल दिल की बात। पता नहीं किस वक्त किसका अलार्म बज जाएगा एग्जैक्टली। और लोग कहेंगे, अल्लाह करे कि लोग कहें कि ये जाने वालों पर अल्लाह रहमत करे। और ये मैं भले लोग समझता थे, हूँ- अच्छे लोग थे। मैं समझता हूँ कि ये सादत और ये शहादत दोनों चीज़ें जमा करने का वक्त है। अल्लाह करे कि वाक़या मेराज से हम वो कुछ हासिल कर सकें जिसके नतीजे में अल्लाह ताला कहे, वो जो पैगाम है कि ए नफ्स मुतमइन्ना इरजी इला रब्बी की राज़ियत मर्दिया फदखुली फ़ी इबादी, यहाँ भी लफ्ज़ अब्द है, आ मेरे बंदों में दाखिल हो जा, वदखुली जन्नती, आ मेरी जन्नतों में दाखिल हो जा। आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का, थैंक यू सो मच आमना, आपका भी। एंड ऑफ कोर्स बढ़ते हैं अमीरुद्दीन और तौकीरुद्दीन की तरफ, और आज आपसे ही नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन के हम अपने प्रोग्राम को कंक्लूड करेंगे। व्यूअर्स, प्लीज़ हमें भी दुआओं में याद रखिएगा जी। देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं, देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं, हाँ मगर महबूब कोई, हाँ मगर महबूब कोई आप सा देखा नहीं, कोई आप सा देखा नहीं, कोई आप सा देखा नहीं, कोई आप सा। एक से एक बढ़कर हंसी देखे मगर या मुस्तफ़ा, एक से एक बढ़कर हंसी देखे मगर या मुस्तफ़ा, तुमसे बढ़कर हुस्न वाला, तुमसे बढ़कर हुस्न वाला दूसरा देखा नहीं, कोई आप सा देखा नहीं, कोई आप सा देखा नहीं, कोई आप सा। मीम का पर्दा उठाकर वो निगाह
निगाहे शौक से मीम का पर्दा उठाकर वो निगाहे शौक से मुस्तफा को देख ले, मुस्तफा को देख ले, जिसने खुदा देखा नहीं कोई आप सा, देखा नहीं कोई आप सा, देखा नहीं कोई आप सा। हम करें तो क्यों करें जन्नत की बातें शौक से, हम करें तो क्यों करें जन्नत की बातें शौक से। वो करे जिसने दया रे, वो करे जिसने दया रे, मुस्तफा देखा नहीं कोई आप सा, देखा नहीं कोई आप सा, देखा नहीं कोई आप सा। देख कर मेराज में कहते थे जिब्रील अमी, देख कर मेराज में कहते थे जिब्रील अमी, यूं किसी को भी हबीबे बरिया